नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह यासीन की आयत नंबर 46 है। आइए तफसीर देखते हैं। वमा तअतीहिम मिन आयतिम मिन आयाति रब्बिहिम इल्ला कानू अन्हा मुअरिज़ीन। और उनके पास उनके रब की निशानियों में से कोई निशानी नहीं आती मगर वो इससे मुंह मोड़ने वाले होते हैं। बात है आयात की, रब की निशानियों में से कोई निशानी। आयत से मुराद निशानी यानी मोजज़ा भी हो सकता है और कुरान मजीद की कोई आयत भी, क्योंकि कुरान मजीद की हर आयत एक निशानी है रब कायनात की जानिब से। और ये निशानी है रब कायनात के कलाम की कि रब ने इस जहान के बारे में, ख़ुद इंसान के बारे में या इंसान के तरीक़े ज़िंदगी के बारे में ऐसी बात बताई है जो बात किसी और तरीक़े से इंसान की समझ में नहीं आ सकती। और बात यह है कि ये इस एतबार से भी निशानी है क्योंकि अल्लाह ताला की आयात से ज़्यादा वाज़ेह कोई चीज़ नहीं हो सकती। फिर अपने बंदों की तरबियत के लिए अल्लाह ताला की जानिब से ये रहमत है, ये नेमत है कि उसने अपनी आयात बंदों तक पहुँचाई ताकि बंदे उस रहमत से फ़ायदा उठाएं, अपने दीन में भी, अपनी दुनिया में भी, अपनी आखरत के लिए भी। तो अल्लाह ताला ने यहाँ शिकवा किया है कि उनके पास उनके रब की निशानियों में से कोई निशानी नहीं आती मगर वो उससे मुंह मोड़ने वाले होते हैं। यानी निशानी या आयत तो इसलिए आती है कि उसकी तस्दीक की जाए, उसको सच्चा माना जाए, लेकिन तस्दीक की बजाय तकज़ीब उनके हिस्से में आती है। वो निशानियों से एराज़ करते हैं। अब जानते हैं किसी चीज़ से मुंह मोड़ना किस वजह से होता है कि इंसान को उसका यकीन नहीं होता, इंसान उसे किसी काबिल नहीं समझता और मुंह मोड़ने की वजह अंदर का तकब्बुर भी होता है। तो ये अल्लाह ताला की अलामात के बारे में, उसकी आयात के बारे में लोगों का रवैया है। इल्ला कानू अन्हा मुअरिज़ीन, मगर वो उससे मुंह मोड़ने वाले होते हैं। अल्लाह ताला के तरफ से आने वाले मोजज़ात हों, वो हक़ रखते हैं कि लोग उसमें गौर व फ़िक्र करें। अगर अल्लाह ताला की किताब की आयात हों तो किताब का ये हक़ है कि लोग उसमें गौर व फ़िक्र करें, तदब्बुर करें। जैसा कि उसने फरमाया अफ़ला यतदब्बरून क़ुरआन, क्या वो क़ुरआन में गौर व फ़िक्र नहीं करते या उनके दिलों पर ताले पड़े हुए हैं। तो आयात के साथ इनका मामला कैसा है, ना उस पर गौर व फ़िक्र करते हैं, ना उसका इल्म हासिल करते हैं, ना उसके मुताबिक अपने अमल को तब्दील करते हैं, ना ही उन आयात से कोई फ़ायदा उठाते हैं। तो वो जहानों का बादशाह इन आयात को, इन निशानियों को नाजिल करता है, लेकिन लोग उन निशानियों से फ़ायदा हासिल नहीं करते। इस तरह तफसीर में है इल्ला कानू अन्हा मुअरिज़ीन के बारे में कि वो इन आयात की तरफ, इन निशानियों की तरफ इल्तिफ़ात नहीं करते, ना इनकी तरफ माइल होते हैं। आयत नंबर 47 है व इज़ा क़ील लहुम अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लिल्लज़ीना आमनू
अनुतिमु मल्लौ यशाअल्लाहु अतअमहु इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिम मुबीन। और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने जो कुछ तुम्हें दिया है उसमें से खर्च करो, जिन लोगों ने कुफ्र किया वो उन लोगों से कहते हैं जो ईमान लाए कि क्या हम उनको खिलाएं जिनको अल्लाह ताला चाहता तो खुद खिला देता, तुम तो महज खुली गुमराही में हो। इस आयत में एक और रवैये की तरफ तवज्जो दिलाई गई है। ये भी बुनियादी तौर पर किब्र का, अना परस्ती का नतीजा है, ख्वाहिश परस्ती का नतीजा है, मगर कैसे समझने की ज़रूरत है। बात यह है कि ये रवैया तब सामने आता है जब लोगों से कहा जाता है कि अल्लाह के लिए खर्च करो। दुनिया में लोग अपनी ख्वाहिशात के लिए तो खर्च करते हैं, इसके लिए किसी को तलकीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। दुनिया में लोग खर्च करते हैं अपनी ख्वाहिशात के लिए, अपनी ज़रूरियात के लिए, अपनी औलाद के लिए। हर जगह जो इंसान खर्च करता है वो इंसान अपने पैदा करने वाले, अपने रिज़्क़ देने वाले के हुक्म के मुताबिक खर्च नहीं करता, बल्कि उसका रवैया कितना मुख्तलिफ हो जाता है। तो वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, यानी जो अल्लाह की बात को नहीं मानते, वो कहते हैं क्या हम उनको खिलाएं जिन्हें अगर अल्लाह ताला चाहता तो खुद खिला देता। अब ये बात समझने वाली कि ये चोट किस पर लगाई है कि जिन्हें अल्लाह ताला चाहता तो खुद खिला देता, और तुम तो महज खुली गुमराही में हो। पहली बात देखेंगे, और जब उनसे कहा जाता है अनफिकू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, उसमें से खर्च करो जो तुम्हें अल्लाह ने रिज़्क़ दिया है। तो यहाँ पर ये बात किससे कही गई? मुशरिकीन से, और वो लोग जो बज़ाहिर ईमान का दावा करते हैं लेकिन दिलों के अंदर खोट होता है। तो जब कभी ऐसे लोगों से कहा जाता है हाजतमंदों पर, ज़रूरतमंदों पर, मिस्कीनों पर खर्च करो, तो ये खर्च करने की बजाय चोट लगाते हैं, ताना देते हैं। अब इस ताने की हकीकत को भी हम देखेंगे, क्योंकि इस आयत में इन्फाक की तरगीब दिलाई गई। जैसे सूरह अल-क़सस में रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया आयत नंबर 77 में, व अहसिन कमा अहसनल्लाहु अलैक, और एहसान करो, नेकी करो जैसे अल्लाह ने तुम पर एहसान किया। यानी तुम्हारे पास जो कुछ है वो तुम्हारा अपना नहीं है। तो जब रब ताला ने तुम्हें दिया है, तुम पर अगर उसने एहसान किया तो तुम भी इसी तरह से लौटाओ। कि अगर अल्लाह ने कुछ चीज़ों के बारे में तुम्हें मुख्तार बनाया तो इसमें तुम्हारी आजमाइश है। ये मतलूब है कि देखो पाकर तुम क्या करते हो। जब कोई चीज़ तुम्हारे पास नहीं होती, खो जाती है, गुम हो जाती है, तो तुम अल्लाह से मांगते हो। जब मिल जाती है तो फिर ऐसे में उन लोगों का ख्याल क्यों नहीं करते जिन्हें अल्लाह की तरफ से नहीं मिली होती। तो यूँ हम ये देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को तवज्जो दिलाई है कि वो भी इंसानों की मजबूरियों, ज़रूरियात और दीन के फैलाव के लिए जहाँ माल की ज़रूरत है वहाँ अपनी मुट्ठी खोल दें। लेकिन ये जवाबन क्या कहते हैं, ये जो मखलूक पर रहम नहीं करते, ये कहते हैं अल्लाह चाहता तो उन्हें खुद ही खिला देता। सारे अंबिया की तालीमात में अगर हम देखना चाहें, ये तालीम बड़ी ख़ास है। अंबिया की तालीमात में जहाँ अल्लाह की इबादत करने का हुक्म है, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराने का हुक्म है, वहीं सलात और ज़कात का, सदक़ात का हुक्म भी है, ताकि इंसानों के साथ हुस्ने मुआमला करें। जैसे हम देखते हैं सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास बयान करते हैं कि रोम के बादशाह हिरक़ल ने अबू सुफियान से ये पूछा था कि वो नबी तुम्हें किस बात का हुक्म देता। तो अबू सुफियान ने कहा कि वो हमें नमाज पढ़ने का और ज़कात अदा करने का हुक्म देता है कि अपने मालों में से महरूम लोगों के लिए निकालो, और रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म देता।
پاک دامنی کا حکم دیتا ہے. 4 احکامات بتائے، صلاۃ، زکوٰۃ اور اسی طرح صلہ رحمی اور پاک دامنی. اگر دیکھا جائے یہ چاروں زندگی کی بنیاد ہے، انسان کو نیکی پر جمع دینے والے اعمال ہیں. یہ مسلم کی روایت تھی 4607 نمبر پر. قال الذین کفروا للذین آمنوا انطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ. جن لوگوں نے کفر کیا وہ ان لوگوں سے کہتے ہیں جو ایمان لائے، کیا ہم ان کو کھلائیں جن کو اللہ تعالیٰ چاہتا تو خود کھلا دیتا. اب یہ بات توجہ طلب ہے، انکار کرنے والے کس موڑ تک، کس مقام تک پہنچ جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ حق کو قبول کریں ان کے اندر رد عمل کی نفسیات ابھرتی. اور کیسا برا ہے جو جواب دیتے ہیں. کہ پہلی بات تو یہ کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتے. دوسری بات یہ کہ اپنے مالوں پر فقط اپنی ذات کا حق سمجھتے ہیں کہ ہم جیسے چاہیں گے اس مال کو خرچ کریں گے، اور اس بارے میں ہم کسی کی ہدایت کو قبول نہیں کریں گے، خواہ وہ ہمارا پیدا کرنے والا ہی کیوں نہ ہو، خواہ وہ ہمارا رازق ہی کیوں نہ ہو. اور جواب کتنا تیکھا ہے کہ تم ہمیں ان لوگوں کو کھلانے کے لیے کہتے ہو جنہیں اللہ چاہتا تو خود ہی کھلا دیتا. یعنی اللہ نے انہیں محروم ہی کیوں رکھا ہے؟ گویا یہ اعتراض خود رب تعالیٰ کی ذات پر ہے. یہ جامع البیان کی روایت ہے. اور ایسر التفاسیر میں شیخ ابو بکر جابر الجزائری لکھتے ہیں کہ یہ دراصل ایمان والوں کا مذاق اڑاتے تھے کہ تمہارا رب کیسا ہے کہ اگر وہ رب کھلاتا ہے سبھی کو، ان کو کیوں نہیں کھلایا، ان کو بھی خود ہی کھلا لیتا. ان انتم الا فی ضلال مبین، تم تو محض کھلی گمراہی میں ہو. یعنی چونکہ تمہارے پاس مال نہیں ہے، یہ بات بھی بڑی اہم ہے، سمجھنے والی ہے. بات یہ ہے کہ جس کے پاس مال ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید دنیا بھر کی دانش میرے پاس ہی ہے. پنجابی میں کہتے ہیں جدے کر دانے او دے کملے بھی سیانے. یعنی جس کے پاس اللہ کا دیا ہوا رزق ہوتا ہے تو اس رزق پر وہ اپنے آپ کے بارے میں غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ رزق ملا ہے گویا دانش بھی مل گئی، حالانکہ دونوں کے درمیان کوئی نسبت ہی نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیے اس فقرے کے پیچھے بھی کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اے فقیرو، کہ تمہیں مال تو نہیں ملا، تم سے صرف مال ہی گم نہیں ہوا، دراصل دانش بھی گم ہو گئی، تمہیں سمجھ نہیں، تم بے وقوف لوگ، تم گمراہی میں ہو، تم سیدھا راستہ دیکھ ہی نہیں سکتے، تمہارا اعتقاد خراب ہے. اور کیسی عجیب بات ہے، عام طور پر جب ہم قرآن حکیم پڑھتے ہیں تو ان چیزوں کی طرف توجہ نہیں جاتی کہ بنیادی طور پر کس طرح لوگ اپنی ذہنیت کی خرابی کی وجہ سے دوسروں کا ذہن بھی خراب کرتے ہیں. ان انتم الا فی ضلال مبین، تم کھلی گمراہی میں ہو. یعنی تمہارے پاس نہ مال ہے، نہ دانش، نہ حکمت. یہ روایت بھی ایسر التفاسیر کی ہے. تو ان کا یہ قول ان کی جہالت پر دلالت کرتا ہے، یعنی وہ اپنی کم فہمی، کم علمی کی وجہ سے دوسروں کو نادان ٹھہرا رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اللہ کی مشیت کسی نافرمان کی نافرمانی کے لیے ہرگز کوئی دلیل نہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اس جہان میں ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے. لیکن اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو اختیار عطا کیا ہے، وہ اپنے لیے ہدایت کے راستے اور گمراہی میں سے انتخاب کر سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جب ہدایت یا گمراہی میں سے کسی ایک راستے کا انتخاب کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کو وہ مان بھی سکتے ہیں اور اس کے روکے سے وہ رک بھی سکتے ہیں، اور اگر چاہیں تو انکار بھی کر سکتے ہیں. تو انکار بھی تو اپنی مرضی سے کرتے ہیں. تو اللہ کی جانب سے ہدایت قبول کر رہے ہیں اور گمراہی کا راستہ اختیار کرنے میں کوئی جبر نہیں ہے. لیکن یہاں پر
ان کی اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دراصل اللہ نے تم پر جبر کیا ہے، مال بھی نہیں دیا اور ہدایت بھی نہیں دی، تمہیں نہیں پتا زندگی کیسے گزارتے ہیں. کیونکہ عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں سکسیسفل وہ ہے، کامیاب وہ ہے جس کو مال مل گیا، جس کو اقتدار مل گیا. تو یہاں پر رب العزت نے یہ واضح کیا ہے کہ بات یوں نہیں ہے جیسے تم سمجھتے ہو. دیکھو، اور ان کی پرسنالٹیز کے پیچھے، ان کی شخصیات کے پیچھے کام کرنے والی سوچ کو دیکھو کہ ان کی سوچ کتنی گھٹیا، کہ یہ کل دانائی اپنے تک ہی محدود سمجھتے ہیں. ان انتم الا فی ضلال مبین، تم کھلی گمراہی میں ہو. اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں فتح القدیر میں اور جامع البیان میں ہے. جامع البیان میں ہے کہ اس کی 2 وجوہات ہیں. ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ جب انہیں کہا گیا کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، تو اب وہ خرچ کرنا نہیں چاہتے تھے، خود حق سے نکلنا چاہتے تھے. اس لیے انہوں نے آسان راستہ محسوس کیا کہ حق سے نکلنے کے لیے اپنے آپ کو دانش مند اور لوگوں کو گمراہ ثابت کریں. اس لیے انہوں نے یہ تدبیر نکالی کہ ان انتم الا فی ضلال مبین، تم کھلی گمراہی میں ہو کہ نہ تمہیں دنیا ملی نہ ہی آخرت ملے گی، تم ہو ہی گمراہ. نہ تمہیں دنیا کا راستہ سیدھا ملا نہ آخرت کا ملا. پھر اسی طرح سے دوسری بات جو اس میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر اللہ چاہتا تو ان کو کھلا دیتا. یعنی تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ اللہ نے انہیں دینا ہی نہیں چاہا. ہمیں کیوں کہتے ہو کہ ہم انہیں کھلا دیں؟ جن کو اللہ کھلانا نہیں چاہتا ان کو ہم کیسے کھلائیں؟ تو اللہ ہی نے انہیں محروم رکھنے کا فیصلہ کیا. تو یوں یعنی انہوں نے اپنے خرچ نہ کرنے اور ایمان قبول نہ کرنے کے لیے راستہ نکالا. اس میں کوئی شک نہیں، رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ ہی جس کا چاہتا ہے رزق کشادہ کرتا ہے اور جس کا چاہتا ہے تنگ کرتا ہے. جیسے سورہ شورى کی آیت نمبر 27 میں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ اپنے بندوں کے لیے رزق کشادہ کر دیتا تو وہ زمین میں سرکش ہو جاتے. یعنی یہ تو اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ کسی کو کم دیتا ہے، کسی کو زیادہ دیتا ہے، اور اس کی حکمت کا راز کسی پر کھلا ہوا نہیں ہے، مگر وہ ایک اندازے سے جو چاہتا ہے نازل کرتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں کی خبر رکھنے والا، سب کچھ دیکھنے والا. آیت نمبر 48 ہے وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو. یعنی تم جو کہتے ہو کہ ہماری دنیا کے اعمال کی ہمیں جزا یا سزا ملے گی، یہ بتاؤ وہ دن کب آئے گا جب ہم سے حساب کتاب ہوگا، جب قیامت آئے گی، جب جہان ختم ہو جائے گا، جب دوبارہ اٹھایا جائے گا. متی ھذا الوعد، کب پورا ہوگا یہ وعدہ، کب وہ وقت آئے گا تاکہ ہم پر بھی تمہارے سچے ہونے کی کیفیت واضح ہو جائے. تو وہ باس کا یعنی جی اٹھنے کا مذاق اڑاتے تھے. اس وجہ سے وہ یہ بات کہتے تھے کہ کب پورا ہوگا یہ وعدہ. تو باس کا آنا تو حق ہے، لیکن گھاٹے میں وہی رہیں گے جو تسلیم نہیں کرتے. اب دیکھیے، کبوتر اگر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لے تو حقائق تو نہیں بدل جاتے، بلی نے تو اپنا کام کرنا ہی ہے. اسی طرح سے قیامت نے تو اپنے وقت پر آ ہی جانا ہے. اگر کوئی قیامت کے دلائل کو نہیں سمجھتا اور وہ نبی کی صداقت کی دلیل یہی سمجھتا ہے کہ نبی اسے وقت سے پہلے لے آئے، تو اس نے تو اپنے وقت پر آنا اور آ ہی جانا. اس کے لیے انکار کرنے والوں کا انکار حجت نہیں بن سکتا. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ، وہ کہتے ہیں کب پورا ہوگا یہ وعدہ. ان کنتم صادقین، اگر تم اس معاملے میں سچے ہو، یعنی اس خبر کو دینے میں سچے ہو. تو جو لوگ آخرت سے بے فکر ہوتے ہیں، اپنے عیش و آرام میں ڈوبے رہتے ہیں، اپنی غفلت میں گم رہتے ہیں، اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنا چاہتے ہیں،
وہ پوچھتے ہیں قیامت کب آئے گی، کیونکہ وہ اس وعدے کو سچ نہیں سمجھتے۔ لیکن قرآن حکیم میں بھی اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے وضاحت کی ہے، یسألونک عن الساعۃ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساها، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں قیامت کے بارے میں کہ اس کا وقوع کب ہوگا۔ قل انما علمها عند ربی، کہہ دو اس کا علم تو یقیناً میرے رب کے پاس، یعنی میں تو اس کا علم نہیں رکھتا، وہ اس کو اپنے وقت پر ہی ظاہر کرے گا، یعنی جو اس نے طے کیا ہے اس کے برخلاف نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ تو اس کائنات کے بنانے والے کا فیصلہ ہے۔ وہ کسی کی پسند کی وجہ سے، کسی کی تسلی کی وجہ سے اس کو بیفور ٹائم نہیں لائے گا، اس نے اسے اپنے وقت پر لانا۔ ہاں یہ ریالٹی ہے، وہ حادثہ آسمانوں اور زمین پر بھاری ہے، تم پر وہ اچانک ہی آ جائے گا۔ وہ آپ سے سوال کرتے ہیں گویا اس کی پوری تحقیق کر چکے ہیں، آپ کہہ دیں اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، لیکن اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا سچا علم بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار ایسی مجالس میں شرکت کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کام زندگی میں کرنے کی توفیق دے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل، تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل، جفا الأصحاب يقتلني تراه